فأما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتهائي قبل احترام صدر سوبريم كورت لالا لطيف افريديسا قبل احترام وائس شرمن پاکستان بار کونسل مشکل خان صاحب اہل دانش کی اس محفل میں موجود تمام پاکستان کے وہ نمائندے جو میرے لیے لیڈر کی حیثیت رکھتے ہیں آپ تمام دوستوں کی اجازت سے عزیز دوستو آج جن رات میں ہم یہاں پہ یہاں جس مقصد کے لیے آج ہم یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت پورے پاکستان سے جو دلوں کی محبت کو ایک جا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو ان کے درمیان میں سنگاخ چٹانوں کے دامن میں رہنے والے ان شہید بچوں کی آواز بن کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. عزیز دوستو قابل احترام ہے یہاں پر بیٹھا ہوا ہر وہ شخص, لیکن ہو سکتا ہے کہ میری باتوں میں اگر تھوڑی سی تلخی ہوئی, یا ہو سکتا ہے کہ آج کے اس ٹاپک سے اج کر کے اگر میں نے دو تین باتیں کہیں تو آپ اس کو اپنے دل میں جگہ دیں گے اور انہیں مائنڈ بھی نہیں کریں گے. عزیزان من, اگر ہم آج اس کنونشن میں بیٹھ کر جس ایشو کو ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اگر پہلے ہی دن سے ہم جو رول افراد کے لیے باہر نکلے اور جو اس ملک میں قانون کی خلاف ورزیاں کی جا رہی تھی, اگر ہم اسی وقت ان مسئلوں کے سر پہ پاؤں رکھ کر کھڑے ہو جاتے تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. عزیز دوستو, چمن شہدا ہمارے کوئچہ کے شہر میں دیے, ان شہدا کی بچوں کو جب آج بھی ہم لوگ دیکھتے ہیں اور آج بھی ہم تلاش کرتے رہتے ہیں کہ ان کے قاتل کون ہے, جو شاید ہمارے دل و دماغ میں کچھ اشارے ملتے ہیں, اگر ہم اسی دن یہ فیصلہ کر لیتے کہ اس ملک میں آئین کی بالادست نہیں ہوگی, اس ملک میں رہنے والا ہر وہ شخص جس کا تعلق کسی بھی ادارے سے ہو وہ اس قانون کے اندر رہ کر زندگی گزارنے کی کوشش کرے گا تو آج ہم اتنے پریشان نہ ہوتے. لیکن بدقسمتی سے ہم نے بہت سارے چیزوں کو جانے دیا, بدقسمتی سے آج یہاں کھڑے ہو کر جس بارود کے ڈھیر پر اہلیان بلوچستان زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں وہاں پر ایک بھی کام قانون کے مطابق نہیں ہو رہا. اس ملک میں تمام ادارے مفلوج ہو چکے ہیں, اس ملک میں کوئی بھی ایسا ادارہ نہیں کہ جس کا نام لے کے میں مثال دے سکوں, لیکن ایک امید کی کرن تھی, ایک ہی امید کی کرن ان غریب لوگوں کی, ان در بدر لوگوں کی امید کی کرن تھی, اور وہ یہ عدلیہ تھا اور اس کے ساتھ جو گیم کھیلا جا رہا ہے اور جس طریقے سے اپنے پسند کے ایک ایک جج کو اٹھا کر یہاں پہ بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو پھر یاد رکھنا اس کنونشن میں بیٹھا ہوا اور وہ شخص آنے والے وقت میں گواہی دے گا کہ آلات ہمارے ہاتھ سے نکل چکے ہیں. پھر ہم وہاں پہ سول مشورہ فیس کرتے ہیں, لیکن جب اسلام آباد کے لوگوں کی آواز ہم تک پہنچتی ہے تو یہاں پہ جوڈیشل مارشل کی آواز ہم تک پہنچتی ہے. کیا وجہ ہے یہاں پر بیٹھے اس مقدس بلڈنگ میں اس کے لیے جانو کا نذرانہ ہم لوگوں نے دیا ہے. ایک تحریک چلی تھی, یہ تحریک سے شخص کے لیے نہیں تھی, یہاں پہ ہم لوگوں نے جانو کا نذرانہ صرف اس لیے دیا کہ ہم اس ادارے کو بنائیں گے, ہم اس ادارے کو کے وقار کو بڑھائیں گے. لیکن یہ ادارہ, یہ وقار آیا یہاں پہ سوال کرتا ہے, یہاں پہ سوال کرتا ہے جس طریقے سے صبح ہم وکیل گھر سے نکلتے ہیں تو شہید کے بچے ہماری طرف دیکھ کر سوال کرتے ہیں کوئٹہ میں کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے کیا کیا, تو اسی طریقے سے وہ شہید جو ہم نے اس ادارے کے لیے دیے تھے آج وہ ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا میں نے اپنے جان کا نظرانہ اس کے لیے دیا تھا, اس
عیسائی نے کہنے دیا تھا ایسی کوئی بات نہیں ہو، وقت کی کمی کا احساس مجھے ہے، لیکن کیا کروں، ایلیان بلوچستان کی آواز بہت کمزور ہے، وہ آپ تک پہنچانا بھی اپنا فرض سمجھتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لالا صاحب سے اس لیے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ لالا آپ اس وقت ہمارے سپریم لیڈر آپ ہو، آپ کے کمیشنز کو ہم سناتے ہیں، لیکن ہم آپ کو یہ باور کراتے ہیں ہم ایلیان بلوچستان اس چیز سے ناواقف نہیں ہے۔ اور اس کے بعد میں سلام پیش کرتا ہوں خیبر پشتونخوا کو، جس میں میں صرف پشتونخوا کہتا ہوں، میں ان کے وکلا کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور آپ کو یہ باور کراتا ہوں نانا آپ کی سربراہی میں ایلیان بلوچستان، اگر اس پورے پاکستان سے کسی نے اپنا پسینہ بہایا ہم آئین کی بالادستی کے لیے آپ کی بات پر لبے کہتے ہوئے ہم خون بانے کا گارنٹی آپ کو دیتے ہیں، انشاءاللہ ہم دیں گے آپ کو۔ میں مشکور ہوں یہاں پہ تمام ایلیان وکلا صاحبان جو یہاں پر بیٹھے ہیں، اور آج کا دن فیصلوں کا بھی ہے، اور آپ نے یہاں پر بیٹھ کر فیصلے بھی کرنے ہوں گے، آپ صرف ہمیں حکم دیں گے انشاءاللہ آپ کی باتوں پر لبے کہنا ہمارا فرض سمجھتے۔ اگر آج ہم نے نہ روکا، اگر آج ہم نے اس چیز کو نہ روکا، تو پھر یاد رکھنا جس طریقے سے چون وکلا کے شعرا کے بچے ہماری طرف دیکھیں گے، پھر ہم بھی صرف اس بلڈنگ کو دیکھتے رہیں گے۔ دروازہ دینے والی تقریر جناب اقبال قاسی صاحب کا شکریہ۔ اب ہمارے درمیان ایک ہی منتخب خاتون